احتراماً باادب باہوش رہنا چاہیے، احتراماً باادب باہوش رہنا چاہیے اور سماعت میں بلا کا جوش رہنا چاہیے، احتراماً باادب باہوش رہنا چاہیے اور سماعت میں بلا کا جوش رہنا چاہیے کہ حکم دیتا ہے یہی خوراک سوروں کا ثبوت، حکم دیتا ہے یہی خوراک سوروں کا ثبوت، جب علی بولے تمہیں خاموش رہنا چاہیے، حکم دیتا ہے یہی خوراک سوروں کا ثبوت، جب علی بولے تمہیں خاموش رہنا چاہیے، جب علی بولے تمہیں خاموش رہنا چاہیے۔ شیر مت دیکھیے مطلب شیری بھی کہ دشت میں ملک وفا تعمیر کرنے کے لیے، دشت میں ملک وفا تعمیر کرنے کے لیے تشنگی آئی ہے دریا میں اترنے کے لیے، تشنگی آئی ہے دریا میں اترنے کے لیے، وہ ایک چلو آپ دریا کو دیا تھا اس لیے، ایک چلو آپ دریا کو دیا تھا اس لیے، ایک ہی چلو بہت ہے ڈوب مرنے کے لیے، ایک چلو آپ دریا کو دیا تھا اس لیے، ایک ہی چلو بہت ہے ڈوب مرنے کے لیے۔ ذرا یہ بھی چار بھی سماعت فرمائیں گے کہ بانٹنے والے نے جو مانگا تھا خود معبود سے، بانٹنے والے نے جو مانگا تھا خود معبود سے، اپنا وہ بیٹا دیا ہے دین کے سلطان کو، بانٹنے والے نے جو مانگا تھا خود معبود سے، اپنا وہ بیٹا دیا ہے دین کے سلطان کو، وہ حضرت عباس کو ہمراہ سرور کر دیا، حضرت عباس کو ہمراہ سرور کر دیا، سائے میں نہج البلاغہ کے رکھا قرآن کو، حضرت عباس کو ہمراہ سرور کر دیا، سائے میں نہج البلاغہ کے رکھا قرآن کو، سائے میں نہج البلاغہ کے رکھا قرآن کو۔ حضرت آخری کلام میں یہ چار مندر احتمال فرمائیں گے، دیکھیں بدوروں کا خصوص توجہ کہ کچھ بد نصیب آئے تھے غازی کے سامنے، کچھ بد نصیب آئے تھے غازی کے سامنے، سب تیغ کی حسین لکھاوٹ سے ڈر گئے، کچھ بد نصیب آئے تھے غازی کے سامنے، سب تیغ کی حسین لکھاوٹ سے ڈر گئے، اور دیکھا بہت قریب سے غازی کے غیظ کو، دیکھا بہت قریب سے غازی کے غیظ کو، اور اپنا دل دھڑکنے کی آہٹ سے ڈر گئے، دیکھا بہت قریب سے غازی کے غیظ کو، اور اپنا دل دھڑکنے کی آہٹ سے ڈر گئے۔